6. ایک بار پھر وابیاز بال کریں گے افتخار کو بال ہوا میں ہے لیکن ایک بار پھر ایک اور چھکا اینگل چینج کیا رام تو وکٹ آیا لیکن افتخار نہیں رک پا رہے اس بار آف سائڈ پوائنٹ کے اوپر سے ایک بار پھر پوائنٹ کے اوپر سے جی ہاں ایک بار پھر ایک اور چھکا افتخار کا نام رہے گا 88 رنز پر افتخار